अस्सलाम वालेकुम। आज आमिर डोगर की गिरफ्तारी हो गई है और जेल भरो तहरीक का कह लीजिए कि बेकायदा बेज़ाब्ता आगाज़ हो गया है। और कल इमरान खान ने एक मुलाकात की गैर मुल्की सहाफ़ियों से, जो गैर मुल्की ख़बर रसा एजेंसीज़ के लिए लिखते हैं या काम करते हैं, उनसे मिले। इस मुलाकात की अंदरूनी कहानी, इसकी तफ़सील मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस मुलाकात में कुछ बुझे-बुझे नज़र आए। उनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी वो एक शिकस्त खुर्दा जो खिलाड़ी होता है उसकी बॉडी लैंग्वेज थी। मुलाकात में बैठे एक सहाफ़ी से मेरी बात हुई और सहाफ़ी ने क्या बताया, क्या तफ़सील है इस मुलाकात की, इसकी अंदरूनी कहानी क्या है, ये मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सवाल हुआ कि जनाबे वाला, आप जो जेल भरो तहरीक शुरू करने जा रहे हैं, ये शुरू कैसे होगी? तो खान साहब ने कहा कि ये हम जेलें भर देंगे। सवाल हुआ कि भाई भरेंगे कैसे? यानी कि किसी चार्ज में आपके कारकुन अंदर जाएंगे तो जाएंगे, ऐसे तो नहीं हो सकता कि आप मतलब दरवाजे तोड़ के जेलों में घुस जाएं और इस तरह से आप जेलें भर दें। तो आप मतलब क्या कोई जजेस की गाड़ियों का घेराव करेंगे? आप जो मुख्तलिफ रेड बुक ब्लू बुक के ज़रिए जो कॉन्वे गुजरते हैं, काफ़िले गुजरते हैं, उन्हें रोकेंगे, उन पर पथराव करेंगे, क्या करेंगे? इस मुल्क में आप कोई दंगे फसाद करेंगे, फिर गिरफ्तारियां देंगे, ये होगा कैसे? जेल भरो तहरीक की पॉसिबिलिटी क्या है? इसको आप कामयाब कैसे बनाएंगे? जेलें भरेंगे कैसे? तो ये इस सवाल के जवाब में खान साहब ने उल्टा सहाफ़ी से पूछा कि आप मुझे बताएं कि हम क्या करें। यानी यही तो हमने करना है, प्रेशर डालना है, इन लोगों को इंतखाबात पे मजबूर करना है। इंतखाबात ये करवाने के लिए तैयार ही नहीं है, इलेक्शन की बात करने के लिए ये तैयार ही नहीं है। मुझे ज़िमनी तो छोड़ें, ये जो हो रहे हैं जनरल इलेक्शंस, ये करवा दें, पूरे मुल्क में ना सही यही करवा दें, लेकिन ये भी नहीं करवा रहे। तो खान साहब ने ये भी तस्लीम कर लिया है बैक ऑफ हिज माइंड कि ये जो इलेक्शंस पंजाब और केपी में होने जा रहे हैं, ये होंगे नहीं टाइम पर। और खान साहब इसके लिए ज़ाती तौर पर तैयार हैं। अपनी गिरफ्तारी से मुताल्लिक़ खान साहब क्या कहते हैं और उन्होंने कितना वक्त मांगा है गिरफ्तार करने वालों से, हुकूमत से, इसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। और खान साहब ने ये टाइम क्यों मांगा है, इस 2 हफ्ते में वो करेंगे क्या, इसकी तफसील आपके सामने रखता हूँ। लेकिन मजमूई तौर पर खान साहब को ये अंदाज़ा हो गया है कि उन्होंने जो लड़ाई शुरू की है, उस लड़ाई का ख़ात्मा उनके सियासत के ख़ात्मे के साथ है। इस लड़ाई का ख़ात्मा जो है वो किसी और सूरत मुमकिन नहीं है, क्योंकि खान साहब ने जो एग्रेसिव लाइन ले ली है, एक चीज़ ये तय हो चुकी है। मैं बार बार इस बारे में बात करता रहा हूँ, आपको बताता रहा हूँ कि खान साहब ने जो रेड लाइन क्रॉस की है, और एक अफसोस का मरहला ये था कि जो कोयटा सानहा था, उसके बाद जो एक बदतमीज़ी हुई, बदमज़गी हुई, उसके अलावा आप ये देखिए कि मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट्स के ज़रिए गाली गलोच का जो कल्चर परवान चढ़ाया जा रहा है, इसको किसी भी बाशऊर शख्स की तरफ से कद्र की निगाह से नहीं देखा जा सकता। इसकी कोई सताइश करता हुआ आपको नज़र नहीं आएगा। दूसरा, जिनको गालियाँ दी जा रही हैं वो भी बड़े सख्त नाराज़ हैं और बड़े सख्त परेशान हैं, और उन्होंने ये तय किया है कि ये कल्चर चलेगा नहीं। तो इस कल्चर को रोकने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि इस कल्चर को एक बार लाउड एंड क्लियर मैसेज दिया जाए। यही वजह है कि आरिफ अलवी साहब जब बार बार कोशिशें करते रहे, सुप्रीम कमांडर, ये लफ्ज़ तहरीक इंसाफ यूज़ करती है, सुप्रीम कमांडर साहब जब कोशिशें करते रहे तो उन्हें कोई खातिर ख्वाह जवाब नहीं दिया गया। यही वजह थी कि ये वो लोग हैं कि जिनके साथ टेबल पे बैठना नहीं है, ये वो लोग हैं कि जिनसे बैठ के बातचीत करनी नहीं है, बातचीत करने वाले लोग नहीं हैं। ये बंद कमरों में पाँव पकड़ते हैं और बाहर निकल कर ये गालियाँ देते हैं, आंखें दिखाते हैं। तो ये कल्चर अब नहीं चलेगा, ये तय हो चुका है। अलबत्ता जो वफाक में हुकूमत है, उसकी एक्सटेंशंस आपको पंजाब केपी में अगर नज़र आ रही हैं खान साहब के बकौल, तो ये भी प्लान का हिस्सा है कि जनाब खान साहब को बताया जाए कि आप जब फेवरेट थे या आप जब फेवर्स ले रहे थे और आपके लिए सब अच्छा था, तो हम इस तरह से अच्छा करके दिखा रहे थे, इस तरह से चीज़ें हो रही थी। अब जब हमने सब चीज़ें ख़त्म कर दी, अब जिनके हाथ में हैं, जो इसको एग्जीक्यूट कर रहे हैं, वो आपके साथ वही करेंगे जो आपने उनके साथ किया। तो खान साहब ने 2 हफ्ते का वक्त मांग लिया है, घबराए हुए हैं, परेशान हैं, और उनका ये कहना है कि मुझे ना सिर्फ ये नाअहल करेंगे, बल्कि मुझे नाअहल करने के बाद ये गिरफ्तार भी करेंगे। टेरियान केस की उन्होंने बात की कि अच्छा, इन्होंने लार्जर बेंच बना दिया है, तो इसका मतलब है कि ये मुझे गिरफ्तार करेंगे, मुझे नाअहल करेंगे। उन्होंने कहा कि मैंने इनसे कह दिया कि भाई 2 हफ्ते का मुझे टाइम दे दो। 2 हफ्ते के टाइम को इस तरह से जस्टिफाई करें कि मेरा जो ज़ख्म है पाँव का, डॉक्टर्स ने मुझे कहा है कि 2 हफ्ते बाद मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊँगा। तो क्योंकि जेल में मुझे पता नहीं है इलाज मेरा करवाते हैं नहीं करवाते, तो 2 हफ्ते में ये मेरा ज़ख्म वगैरह ठीक हो जाएगा, मेरी टांग बिल्कुल ठीक हो जाएगी।
تو اس کے بعد پھر آپ مجھے آ کے گرفتار کر لو، میں نے خود بول دوں گا کہ آ کے مجھے گرفتار کر لو، کیونکہ آپ نے کرنا تو یہی ہے۔ تو خان صاحب جیل بھرو تحریک کا اعلان کر رہے ہیں، خان صاحب نے جو ہے وہ انتخابات میں حصہ لینے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ اب وہ دیکھیں کہ ٹہریان کیس کا ہی تو خوف تھا کہ جس کی وجہ سے انہوں نے جو 33 حلقوں سے الیکشن لڑنا تھا وہ انہوں نے نہیں لڑا۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب کو یہ جو آج لاہور ہائی کورٹ سے بھی ریلیف ملا ہے، یہ ریلیف بھی کیا ریلیف ہے کہ خان صاحب کہہ رہے تھے کہ انتخابات کرواؤ، انتخابات ہونے لگے تو انہوں نے ریلیف کی کال دے دی، اپنے استعفے واپس لے لیے۔ تو جو الیکشن کمیشن کہہ رہا تھا، یہ جو حکومت چاہ رہی تھی کہ انتخابات نہ ہوں، ضمنی الیکشنز نہ ہوں، وہ نہیں ہو رہے۔ تو اس میں خان صاحب کے لیے ریلیف کہاں ہے؟ یہ تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگین اس میں جو فائدہ ہے یا اس کا جو کیا کہہ لیجیے جو اس سے حاصل کیا ہے انٹرسٹ، وہ جناب پی ڈی ایم اتحاد نے کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ کہ خان صاحب نے تو کھویا کچھ نہیں، خدا پہاڑ نکلا چوہا والا حساب ہے۔ اپنے ہی استعفے واپس لیے، پہلے ان استعفوں پہ ڈھنڈورا پیٹا، پھر اب ان استعفوں کو واپس لینے پہ شور کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہمیں ریلیف مل گیا، ہماری بات سنی گئی۔ دوسرا لاجز خالی نہیں کر رہے، لاجز خالی کرنے کے لیے 15 دن کا وقت لے لیا۔ پھر جناب وہ منسٹرز انکلیو میں فواد چودھری صاحب کی جو رہائش گاہ ہے وہ دیکھیں اس پہ ان کا قبضہ تھا، وہ ان سے خالی کروائی گئی۔ تو یہ بند کمروں میں کچھ کہتے ہیں، میڈیا اسٹریٹجی ان کی کچھ اور ہے، اور بظاہر جو یہ باہر آ کے باتیں کر رہے ہیں، لوگوں کو چارج کرتے ہیں، موبلائز کرتے ہیں، وہ باتیں ان کی کچھ اور ہیں۔ میڈیا اسٹریٹجی بالکل الگ ہے، وہ ادھر جا رہی ہے۔ اور جو خان صاحب کا اپنا ایگزیکیوشن ہے یا ان کے جو اپنے بیک آف دی مائنڈ گیم چل رہی ہے یا انہوں نے کیلکولیشنز کر رکھی ہیں، وہ یہ بتاتی ہیں کہ خان صاحب نے شکست تسلیم کر لی ہے۔ خان صاحب کو یہ واضح طور پر پتہ چل چکا ہے کہ انتخابات نہیں ہونے جا رہے مستقبل قریب میں۔ تو خان صاحب انتخابات کے لیے اب آپ کو زور دیتے ہوئے بھی نظر نہیں آئیں گے، آپ کو اس جو ہیجان تھا، شور تھا، اس میں کمی نظر آئے گی۔ دوسرا، جیل بھرو تحریک بھی ناکامی کی طرف جا رہی ہے، کیونکہ جیل بھرو تحریک میں جو فارم بھرے جا رہے ہیں ان کی تعداد وہ نہیں ہے، وہ اوور ویلمنگ رسپانس نہیں ہے جو کہ ایکسپیکٹ کیا گیا تھا۔ تو خان صاحب کو وہاں سے بھی مایوسی کا سامنا ہے۔ دوسرا، جو عدالتوں میں اس وقت کیسز چل رہے ہیں، تو خان صاحب کو یہ بڑا دو ٹوک پتہ ہے کہ ان کی گرفتاری آئندہ آنے والے دنوں میں ہونے کو ہے۔ اور صالح ظفر صاحب نے اس سلسلے میں جو سٹوری کی کہ 20 منٹ لگیں گے، یہ چھوٹے چھوٹے اشارے ہوتے ہیں اخباروں کے ذریعے، ٹیلی ویژن کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے جو دیے جاتے ہیں کہ خان صاحب کو 20 منٹ میں گرفتار کر لیا جائے گا اور ممکنہ طور پر بنی گالہ سے کیا جائے گا، لیکن اگر وہ زمان پارک میں بھی رہنا چاہتے ہیں تو رہیں، گرفتار یہاں سے بھی کر لیا جائے گا۔ جو بھاگنے کے راستے ہیں ان کو بھی کارڈن کیا جائے گا تاکہ خان صاحب اس بار کوئی دیوار پہ چھلانگ مار کے اور دوسری طرف نہ نکل جائیں اور گرفتاری سے بچنے کی کوشش نہ کریں۔ تو خان صاحب نے اپنی گرفتاری کے لیے 2 ہفتے کی مہلت مانگ لی ہے۔ خان صاحب یہ طے کر چکے ہیں، خان صاحب کو یہ اندازہ ہو چکا ہے کہ وہ نااہل ہوں گے، اور خان صاحب اس سلسلے میں اب وہ کلپریٹس ڈھونڈ رہے ہیں، لوگوں کو ڈھونڈ کے ان کے گلے میں ہار پہنانا چاہ رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ یہ وہ خان ہے کہ جو 18 میں کامیاب ہوئے تو کہنے والے کہتے تھے کہ بس 10 سال اب تو صدارتی نظام آئے گا اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا، لیکن پھر وقت کس طرح سے بدلتا ہے کہ آج خان صاحب لکیر کے اس طرف کھڑے ہوئے ہیں اور وہ صدارتی نظام، وہ 10 سالہ پلان، وہ ساری چیزیں چوپٹ ہو گئیں۔ آج خان نااہل ہو رہا ہے، آج خان گرفتار ہو رہا ہے۔ وقت نے خان کو وہاں لا کے کھڑا کر دیا جہاں ایک وقت نواز شریف تھے، ان کی نااہلی، ان کی گرفتاری، ان کا میڈیا ٹرائل وغیرہ وغیرہ۔ تو ہم جب تک اس سرکل سے، اس سرکس سے باہر نہیں نکلیں گے تب تک ہم کامیابی نہیں حاصل کر سکتے، اور ہماری سیاسی قیادت کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے۔ کل بھی انہوں نے کہا کہ مجھے اب تک کوئی اشارہ نہیں ملا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، اور اسٹیبلشمنٹ صرف آرمی چیف کا نام ہے، اور میں انتظار کر رہا ہوں، بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے رہا ہوں۔ تو آپ بینیفٹ آف ڈاؤٹ دینے والے کون ہوتے ہیں؟ آپ کون ہیں بینیفٹ آف ڈاؤٹ دینے والے؟ آپ نے کہا کہ میں نے باجوہ کو جو ہے نا وہ پہچاننے میں غلطی کی۔ بھائی آپ نے غلطی نہیں کی، غلطی ہو گئی، کسی اور سے ہوئی، لیکن بہرحال اس غلطی کا نتیجہ آپ ہیں، اور اب اس غلطی کو درست کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات آنے والے دنوں میں ہونے جا رہے ہیں۔ مارچ کے بعد کی خبر کل آپ کو رضی دادا صاحب نے دے دی کہ ہوگا کیا۔ مارچ ابھی بھی بہت دور ہے، شاید یہ سارا جو پلان ہے مارچ سے پہلے ہی ایگزیکیوٹ ہو جائے اور خان صاحب اور ان کی ٹیم کا صفایا ہو جائے، کیونکہ خان صاحب کے پاس اس وقت ڈیلیور کرنے کو بھی کچھ نہیں ہے۔ خان صاحب کے جو آخری کارڈز تھے وہ اسمبلیاں تحلیل کرنے والے، آج صدر مملکت سے خط لکھوا دیا الیکشن کمیشن کو، وہ کارڈز بھی سارے انہوں نے سینے سے لگائے ہوئے تھے، اب ہٹائے تو پتہ چلا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو خان صاحب کی جو اوور آل اسٹریٹجی ہے وہ ناکامی کی طرف جا رہی ہے، ٹورڈز اٹس ڈکلائن جا رہی ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں خان صاحب کو اس کا مجموعی طور پر نقصان ہی ہوگا، فائدہ کسی صورت ان کو ہوتا نظر نہیں آ رہا۔